अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और ख़ास तौर पे शहरी सिंध के माँ। और मैं आज बिलखुसूस एमक्यूएम पाकिस्तान के वर्कर्स और उनके चाहने वालों से जो आज उनके साथ है जो नहीं है उनसे मुखातिब हूँ। मुझे आज उम्मीद है कि आज वो लोग मेरी बात सुनेंगे कि जिनके घर के लोग आज तक लापता हैं, वो अपने प्यारों के लिए आज तक नजरें बिछाए बैठे हैं। हो सकता है कि वो इस वक्त फाके कर रहे हो सकता है कि उनके घर में कोई बीमार हो, या वो लोग मेरी बात सुन रहे होंगे कि जिनके घर में वो शोहदा हैं, जैसे पिछले दिनों काशिफ अमीन ने शाहिद भाई के खानदान से तारुफ करवाया, कसम पुरसी की जिंदगी गुजार रहे हैं, कोई ठेके नहीं ले सकते, कुछ भी कर सकते थे। शायद वो मेरी बात सुन रहे होंगे कि वो किसी तकलीफ से, कितने कर्ब से गुजर रहे हैं। आज मुझे पूरी उम्मीद है कि कई ऐसे कारकुन भी मेरी बात सुन रहे होंगे जिनके बच्चे फाके कर रहे होंगे। कई ऐसे भी कारकुन मेरी बात सुन रहे होंगे कि जो बीमार होंगे, उनकी दाद रसी करने वाला कोई नहीं होगा। कई ऐसे कारकुन भी मेरी बात सुन रहे होंगे जिनके बच्चे स्कूल नहीं जा रहे होंगे, उनके घर में तकलीफ होगी। कई ऐसे कारकुन भी मेरी बात सुन रहे होंगे जो बेरोजगार होंगे। कई वो कारकुन जो एपीएमसीओ के अंदर है, वो मेरी बात सुन रहे होंगे जो इस बात को सोच रहे होंगे कि क्या हमें आगे क्या मुस्तकबिल मिलेगा। सब ये सोच रहे होंगे कि एक ऐसी तंजीम जिसके लिए 20 से 25 हजार लोगों ने जाने दे दी, और आज भी महाजरों ने जाने दी, चाहे वो एमक्यूएम के साथ दी या महाजर कौमी मूवमेंट के साथ दी या कुर्बानियां दी, आज भी कई लोग लापता हैं। क्या उन्होंने इसलिए जाने दी थी कि उनके ऊपर उनके दुश्मनों को मुसल्लत कर दिया जाए? कैसे मुमकिन है कि जब शोहदा के खानदान, जैसे कि काशिफ भाई ने बताया, वो फाके कर रहे हैं, तो एमक्यूएम की G8 की क़यादत जायदादें बनाती फिर रही है, पैसा बनाती फिर रही है। कैसे मुमकिन है? क्यों शोहदा फंड का पैसा उन तक नहीं पहुंचता? क्यों एमक्यूएफ के अंदर कई ऐसे लोग जो कि जायदादें बना रहे हैं, वो अपना चंदा भी नहीं देते मिनिस्टर्स होने के बावजूद? क्यों ऐसा है कि आप लोगों के बच्चे बाहर पढ़ रहे हैं और एक गरीब मिस्कीन कारकुन के बच्चे के स्कूल की फीस नहीं है? कई ऐसे बच्चे हैं जिनकी कोई दूसरे लोग मदद कर रहे हैं, बताने की जरूरत नहीं है। मगर आप लोग जो एमक्यूएम के नाम पे इलेक्ट होकर, उन महाजिर कारकुनों की शहादतों पे इलेक्ट होकर, कुर्बानियों पे इलेक्ट होकर, बहनों की इज्जतों की, माओं की कुर्बानियों के ऊपर इलेक्ट होकर आए हैं, वो उनकी मदद करने को तैयार नहीं है। ये कैसे मुमकिन है कि आप फल्ले फूल रहे हैं और आपके कारकुनान फाके कर रहे हैं, आपके शोहदा के घरों में फाके हो रहे हैं, उनकी घर वाले मर रहे हैं, उनकी लाशें नहीं मिल रही, और आप मिनिस्ट्रीज दबा के बैठे हुए हैं, आप ताकत में बैठे हुए हैं, आप पावर में बैठे हुए हैं। आप खालिद मकबूल अपनी ताकत को लोगों की जबान बंदी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर उन 107 कारकुनों की बाजियाबी के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। तुम अमीनुल हक जो 1992 में हकीकी में चला गया और उस वक्त महाजरों के कत्लेआम के अंदर अपना हिस्सा बनाया, जिसने आज तक की कुर्बानी नहीं दी, कोई असीरी नहीं गुजारी, वो अमीनुल हक महाजरों की इस्तेसाल के लिए कुछ नहीं करता, मगर अपनी ताकत, अपनी पजीराई के लिए काम करता है। मैं कैसे मान लूं कि मेरी एमक्यूएम के ऊपर वो लोग काबिज होकर बैठा है, खालिद मकबूल जैसा, कि जो हिंदुस्तान के पासपोर्ट पर अमेरिका भागा था। खालिद मकबूल दामाद तो था नहीं ना हिंदुस्तान का, जिसको हिंदुस्तान ने पासपोर्ट दिया था भागने के लिए। ये तो सवाल आज तक कौन पूछती है, ऐसा क्या दिया गया? इस बात पे कि अल्ताफ हुसैन हिंदुस्तान के साथ और रॉ के साथ मिलकर काम करता है, मुहाजिर कौम ने उसको ठुड्डा लगा के बाहर कर दिया। हम जैसे लोगों ने अलमिया बगावत अल्ताफ हुसैन के खिलाफ उठाया, अपनी जान की परवाह किए बगैर, अपने खानदानों की परवाह किए बगैर, अपने रोजगार की परवाह किए बगैर। तो मैं कैसे इस बात को एक्सेप्ट कर लूं कि आज एमक्यूएम की क़यादत एक ऐसे आदमी के हाथ में है जिसके खानदान के लोग आज भी हिंदुस्तान में बैठ के शायद पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रहे हैं, या वो हिंदुस्तान के पासपोर्ट पे वो अमेरिका भागा था। मैं कैसे बर्दाश्त कर लूं इस बात को, कैसे मान लूं इस बात को? तो जब काशिफ अमीन वो मोहल्ले दिखाता है कि जहां पर खालिद मकबूल ने असीरी वो लापती गुमशुदगी वो रुपोच रहा और उनके अंदर गटर बह रहे होते हैं,
یا وہ علاقے جہاں پر امین الحق اورنگی ٹاؤن میں الیکٹ ہو کے 30 دفعہ آ چکا ہے اور وہاں پر بھی آج نالے پھیل رہے ہیں، تو میں کیسے مان لوں کہ یہ قیادت صحیح ہے؟ آئی ٹی منسٹری ہونے کے باوجود آج تک کراچی میں ایک آئی ٹی یونیورسٹی نہیں بنا پائے، فیڈرل یونیورسٹی نہیں بنا پائے، لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں۔ حیدرآباد میں 2 کمروں کا ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ بنا کے اس کو یونیورسٹی کا نام دے کے قوم کو بیوقوف بنایا گیا۔ میں کیسے اس قیادت کو مان لوں؟ آج کاشف امین نے آواز اٹھائی ہے، کل کوئی اور لوگ آواز اٹھائیں گے، اور میں آپ کو یقین سے بات کہہ سکتا ہوں کہ کراچی سے لے کر میرپور کاس سے لے کر سانگڑ تک، سکھر تک کئی درجن کارکن ہمیں اپنے شکوہ بتا رہے ہیں، اور میں کئی ان کارکنوں کی بات اس لیے آپ کے سامنے کھل کے نہیں کر سکتا کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ سیکٹر اور یونٹ لیول پہ ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی زیادتی ہو جبکہ سننے میں آ رہی ہے۔ میں ایک اور آپ کو بات کلیئر کرتا پھر، چاہے میں ہوں یا اور کوئی ہو، جو آواز اٹھا رہا ہے، اس کا مقصد کوئی ایم کیو ایم پاکستان کو کمزور کرنا نہیں ہے۔ اگر کمزور کرنا ہوتا تو ہم کہیں اور جوائن کر چکے ہوتے۔ اسی ایم کیو ایم کو نکھارنا ہے، اور اس کی ایم کیو ایم کا دوبن تب آئے گا کہ جب اس کے اندر ایک باصلاحیت قیادت، محب وطن قیادت بیٹھی ہوگی، جس نے پاکستان کے دشمنوں کے ساتھ مل کے اس کو کمزور نہیں، اس کو پاکستان کے دشمنوں کے خلاف کام کر کے مضبوط کیا ہوگا، پاکستان کے جھنڈے کو اوپر چڑھایا ہوگا، اور اپنی جان کی فکر نہیں کی ہوگی۔ بھاگ نہیں گئے ہوں گے ہندوستان کے پاسپورٹ پر، بھاگ نہیں گئے ہوں گے اپنی جان بچانے کے لیے حقیقی کے اندر۔ مجھے پتا ہے، آپ لوگوں کو پتا ہے میں کیا بات کر رہا ہوں۔ آج وہ 8 کارکن، 8 رہنما ایم کیو ایم کو ہائی جیک کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ مہات بھائی میرے بہت پرانے ساتھی تھے ساؤتھ کے، ان کی فوتگی تک پہ نہیں گئے، علی بھائی کی شہادت پہ تک نہیں گئے۔ یہ خود وہ ڈویژن کریٹ کرتے ہیں پارٹی کے اندر، اور لوگ کہتے ہیں کہ دوسرے کرتے ہیں۔ یہ ڈرپوک لوگ ہیں، ایک انڈا کھانے کے بعد ٹماٹر کھانے کی ان کے اندر ہمت نہیں ہے، باہر تک نہیں آتے، چھپے بیٹھے ہوتے ہیں کہ چیک کر لو کہ کسی کی جیب میں ٹماٹر تو نہیں پڑے ہوئے گندے۔ اس طرح کے لوگ ہیں، آپ سے قربانیاں دلواتے ہیں، آپ سے جانیں دلواتے ہیں۔ میں ان کارکنوں سے مخاطب ہوں کہ ان کی خاطر اپنے کریئرز کو، اپنی زندگیوں کو رسک میں مت ڈالو۔ یہ بھاگ جائیں گے، ان کے بچے باہر پڑھ رہے ہیں۔ دیکھو انہوں نے شہداء کا کیا اشر کیا، دیکھو یہ کیا الطاف حسین نے شہداء کا کیا اشر کیا۔ اس کے دوست خالد ابول، جسے قائد الطاف حسین نے، اس نے ان شہداء اسیروں کا، گمشدہ کارکنوں کا اور اپنے حالیہ حاضر کارکنوں کا کیا اشر کیا۔ آپ جانتے ہیں کہ میں صحیح بات کہہ رہا ہوں، آپ جانتے ہیں جو کاشف امین نے عمل اٹھایا، وہ علم اٹھایا، وہ صحیح کہہ رہا ہے، اور مجھے امید ہے کہ بہت سارے اور ہمت کر کے علم اٹھائیں گے۔ مگر میں آپ کو یہ تجویز کروں گا کہ یہ مشکل کام ہے، آسان کام نہیں ہے، مگر سچ کے لیے کھڑے ہوں گے تو امام حسین کی طرح ہمت پیدا کرنی ہوگی، ورنہ آپ بتاتے رہیں، باور کرتے رہیں، اور جس دن انشاءاللہ اللہ کے کرم سے شہداء کے خون کے صدقے، ان اسیروں کے صدقے، ان لاپتہ کارکنوں کے صدقے، جس دن یہ ایم کیو ایم دوبارہ اپنے جوبن پہ آئے گی تو پورے شہری سندھ کو اس کے حقوق ملیں گے، کیونکہ باصلاحیت، با کردار قیادت بیٹھی ہوگی۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ نے ایک اندھے لولے کے ہاتھ میں گاڑی کا اسٹیئرنگ دے دیا ہے اور وہ آپ کو آپ کی منزل تک پہنچا دے؟ 8 سال میں جو آدمی کچھ نہیں کر سکا وہ آگے کیا کر لے گا؟ وہ صرف میٹنگوں کر کے دوسروں کو دھمکیاں، پریشر دلوا سکتا ہے۔ انہوں نے ہمیشہ اپنے مہاجروں پر یہ اٹیک کیا، ان کی ہمت نہیں ہے، مگر ان سے برداشت نہیں ہوتا کہ جب ان پہ بات آتی ہے تو پھر یہ کہتے ہیں کہ یار اپنے لوگوں کے ساتھ کیوں کر رہے ہو؟ ہم اپنے لوگوں کے ساتھ نہیں کر رہے، تمہارے جیسے غداروں پہ آواز اٹھا کے قوم کو باور کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اور آخری بات سن لو، جب ہم الطاف حسین کے خلاف علم بغاوت اٹھا سکتے ہیں، جب وہ طاقت کے اندر تھا، تو تم جیسے ٹچے کیا بیچتے ہیں بھائی؟ میں ان تمام کارکنوں کو کہتا ہوں صبر کریں، آپ کو موقع ملے گا اس قیادت کو بدلنے کا، اس دن کا انتظار کریں، اور جس دن سپیس مت دیں، کوئی ضرورت نہیں کی اور جماعت جوائن کرنے کی۔ ایم کیو ایم پاکستان کی باصلاحیت قیادت کے اندر ہی اس شہر کا اور اس ملک کا مستقبل ہے۔ یہ جتنے لوگ نظر آ رہے ہیں، یہ پیپلز پارٹی کی بی ٹیم ہے، زرداری کی بی ٹیم ہے، جنہوں نے 18ویں ترمیم میں نشان امتیاز لیے، اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی جائیدادیں بنائی صرف اس لیے کہ انہوں نے آپ کا سودا کیا۔ صبر کریں، ان اللہ مع الصابرین، اور اللہ تعالیٰ آپ کے صبر کے آپ کا ساتھ دے گا اور آپ کے حق میں آپ کا ساتھ دے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے،
پاکستان زندہ باد، جے ایم حاجر.